जो कुरान है ये असली कुरान नहीं है। हाँ नहीं है, हाँ नहीं है। गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, अगर अपनी सरतन तरफ से से जुदा, सरतन से जुदा। लगी थी। क्या किस्सा रहा वो? तो मैं पहले जो है हरामखोरी में था, गुंडा था। सलीम वास्तिक पर हमले की लाइव तस्वीर सामने। वास्तिक पर सरेआम धारदार हथियार से जानलेवा इस हमला बदबख्त का नाम सलीम वास्तिक है। तुम्हारे कुरान की औकात पता है क्या है मेरे सामने? दिस इज औकात ऑफ योर कुरान इन फ्रंट ऑफ मी, एक्स मुस्लिम समीर। आजकल सोशल मीडिया पर एक नाम ट्रेंड कर रहा है, एक्स मुस्लिम सलीम वास्तिक। कुछ लोग कहते हैं कि इसने इस्लाम के ख़िलाफ़ बोला है और कुछ लोग कहते हैं कि इसको सबक सिखाना चाहिए, और फिर किसी ने हमला कर दिया। फिर गले पर वार किया गया और उसके बाद ताबड़तोड़ कई हमले किए। लेकिन सवाल ये है, क्या इस्लाम हमें ये सिखाता है या फिर हम इस्लाम को समझे बिना ही रिएक्ट कर रहे हैं? क्या किसी इंसान को इस तरीके से मारना, उसे सताना, क्या ये सही है? क्या ये कुरान के मुताबिक है? क्या ये हमें कुरान हुक्म देता है इस तरह के? कि आइए समझते हैं कि कुरान इसके बारे में क्या कहता है। दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पूरा स्टेप बाय स्टेप ये वीडियो देखें, तभी आपको हर एक बात समझ में आएगी। समझे क्या बोल रहा हूँ? सो बाद में आधा बीधा वीडियो देख ले को चले जाएंगे। देखे तो पूरा देखो, हर एक चीज़ समझाता हूँ। सबसे पहला सवाल, क्या इस्लाम कबूल करने के लिए ज़बरदस्ती करना कहाँ तक सही है कुरान के मुताबिक? और कोई इस्लाम के ख़िलाफ़ कुछ कहे, कुछ बोले तो उसके ख़िलाफ़ किसी इंसान को मारना ये कहाँ तक सही है? सूरह माइदा आयत नंबर 32 में कहा गया है कि हमने बनी इसराइल को ये फरमान लिख दिया था कि कोई किसी को कत्ल करे जबकि ये कत्ल ना किसी और जान के बदले हो। यानी कि अगर कोई किसी को बेगुनाह को मारता है, अगर वो इसे इंसाफ के तहत उसे सज़ा दी जा रही है तो वो तो ठीक है, लेकिन ज़मीन में फ़साद फैलाने के लिए, लेकिन ज़मीन में फ़साद फैलाने की वजह से हो, किसी की दुश्मनी की वजह से, बदला लेने की वजह से हो, तो ये अल्लाह के नज़दीक, उस ईश्वर के नज़दीक कैसा है? इसी वजह से हमने बनी इसराइल को ये फरमान लिख दिया था कि जो कोई किसी को कत्ल करे जबकि ये कत्ल न किसी और जान का बदला लेने के लिए हो और न किसी के ज़मीन में फसाद फैलाने की वजह से हो, तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। और जो शख्स किसी की जान बचा ले तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। यानी अल्लाह के नज़दीक एक जान की कीमत इतनी कीमती है कि यहाँ वो फरमा रहा है कि ये ऐसा है जैसे कि उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। और जो शख्स किसी की जान बचा ले तो वो ऐसा है जैसे कि इसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। तो इस आयत से हमें ये पता चलता है कि अल्लाह के नज़दीक एक इंसान की जान कितनी कीमती है। तो वो अल्लाह ये हुक्म दे देगा कि इन्हें कत्ल कर दो, इनके मार दो। अब कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि वो तो इस्लाम के ख़िलाफ़ था इसलिए हमने मारा, वो तो अल्लाह का दुश्मन था, रसूल का गुस्ताख था इसलिए हमने मारा। लेकिन अल्लाह इसके बारे में क्या कहता है? सूरह बकरा आयत नंबर 256 में अल्लाह फरमाता है, ला इकराह फिद्दीन। दीन के मामले में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हिदायत का रास्ता गुमराही से मुमताज़ होकर वाज़ेह हो चुका। इसके बाद जो शख्स तागूत का इनकार करके अल्लाह पर ईमान लाएगा, उसने एक मजबूत कुंडा थाम लिया जिसके टूटने का कोई इम्कान नहीं। ला इकराह फिद्दीन, दीन के मामले में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हिदायत का रास्ता गुमराही से मुमताज़ होकर वाज़ेह हो चुका है। इसके बाद जो शख्स तागूत का इनकार कर कर अल्लाह पर ईमान ले आएगा, इसने एक मजबूत रस्सी को थाम लिया है। यानी कि इस आयत में वो ईश्वर, वो अल्लाह क्या फरमा रहा है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, हिदायत और गुमराही वाज़ी हो चुकी है। जो चाहे सही रास्ता अपनाए और जो चाहे गलत रास्ता अपनाए, इसमें यह कहा गया है। तो उनको तो मैं मानता हूँ, बाकी रिलीजन को मैं किसी को नहीं मानता। क्या मकसद क्या है ज़िंदगी का आपका? क्या करना चाहते हो आप? इंडिया से है इस्लाम ख़त्म, इंडिया से है इस्लाम ख़त्म। पूरा इस्लाम ख़त्म कर दोगे आप? कोशिश करेंगे, ख़त्म हो या ना हो।
اور ایک آیت سورہ یونس آیت نمبر 99 میں کہا گیا ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو روئے زمین پر بسنے والے سب کے سب ایمان لے آتے، تو کیا تم لوگوں پر زبردستی کرو گے تاکہ وہ سب مومن بن جائے؟ اور اگر اللہ چاہتا تو روئے زمین پر بسنے والے سب کے سب ایمان لے آتے، تو کیا تم لوگوں پر زبردستی کرو گے تاکہ وہ سب مومن بن جائیں؟ لوگوں پر زبردستی کرو گے تاکہ وہ سب مومن بن جائیں۔ واہ، غور کریں اس آیت میں کہ وہ اللہ کیا فرما رہا ہے کہ اور اگر اللہ چاہتا تو روئے زمین پر بسنے والے سب کے سب ایمان لے آتے۔ یہ اللہ کی مرضی نہیں تھی، یہ اللہ کی پلاننگ نہیں تھی۔ اصل میں اس ایشور نے، اس بھگوان نے، اس کریٹر نے بہت سی مخلوقات بنائی، کسی کو اختیار اور ارادہ نہیں دیا، کسی کو فری ول نہیں دی۔ تو اس آیت میں یہی اللہ سمجھا رہا ہے کہ اگر اللہ چاہتا تو روئے زمین پر بسنے والے سب کے سب ایمان لے آتے۔ اس طریقے سے اللہ ڈیزائن کرتا ہے انسان کے کہ وہ غلط کام کرتا ہی نہیں، جھوٹ بولے گا ہی نہیں۔ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک شیر کے سامنے اگر آپ چارہ رکھ دیں گے تو شیر مر جائے گا لیکن کبھی چارہ نہیں کھائے گا۔ اگر آپ بکری کے سامنے، گائے کے سامنے گوشت رکھ دیا جائے تو مر جائے گی لیکن وہ گوشت کو ہرگز ہاتھ نہیں لگائے گی۔ یعنی کہ آپ غور کر سکتے ہیں کہ ساری کائنات میں ہر ایک جو ہے اس کے اندر جو قانون رکھ دیا گیا ہے اس قانون کا پابند ہے، اس قانون کے خلاف نہیں کر رہے ہیں، لیکن انسان بڑی کے اوپر لکھا رہتا ہے، سگریٹ کے اوپر لکھ رہتی ہے پینا نہیں، اس سے کینسر آ جاتا ہے، پھر بھی لوگ دمہ پہ دمہ مرتے رہتے۔ یعنی کہ ہر ایک انسان کو پتا ہے کہ جھوٹ بولنا غلط ہے، دھوکہ دینا غلط ہے، لیکن آج ہر ایک دو میں سے ایک انسان جھوٹ بولتا ہے، دھوکہ دیتا ہے۔ سمجھے کیا بولیا سو؟ مطلب کیا کہ تو اللہ نے، اس ایشور نے، اس کریٹر نے، اس پلانر نے اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں بنائی ہیں اس کا علم اس کے اندر رکھ دیا، وہ اس کے خلاف نہیں کرتی۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو مخلوق آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور چوپائے اور بہت سے انسان اللہ کو سجدہ کرتے ہیں؟ سمجھے میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں؟ سورج اتنی بڑی مخلوق ہے، اتنی بڑی کریشن ہے جس کے اندر لاکھوں کروڑوں ایٹم بم جتنا ہر روز آگ پیدا ہو رہا ہے، لیکن وہ اپنی مرضی سے ایک سیکنڈ بھی آگے بھی نہیں جا سکتا، ایک سیکنڈ پیچھے بھی نہیں آ سکتا۔ اس کے اندر جو قانون رکھ دیا ہے وہ اسی کے مطابق عمل کرے گا۔ آم کے بیج کو، آم کے درخت کو غور کر دے، اس کے اندر جو علم رکھ دیا گیا ہے وہ اسی طریقے سے ریئیکٹ کرے گا۔ سیب ایک جانور، غور کریں اس بات پر، اگر اس کے سامنے شیر کے سامنے چارہ رکھ دیا جائے تو وہ مر جائے گا لیکن ہرگز چارہ نہیں کھائے گا۔ گائے، بکری، اس کے سامنے اگر گوشت رکھ دیا جائے، تازی بریانی بھی تمہیں جاگو رکھ ڈالے تو بھی جو ہے انہوں نہیں کھاتے، مر جاتی انہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تمام جانوروں کو، تمام دوسری مخلوقات کو، جو بھی مخلوقات تھے ان کے اندر ان کا علم، ان کے جینے کا علم، مرنے کا علم، ہر چیز اللہ نے، اس ایشور نے ان کے اندر فیڈ کر دی، رکھ دی، لیکن انسان کے اندر اچھائی اور برائی دونوں رکھی کہ وہ اختیار کر سکتا ہے۔ جب انسان کا بچہ پیدا ہوتا ہے وہ کوڑا کاغذ ہوتا ہے، اس کے ذہن میں، اس کے دل میں کچھ نہیں ہوتا، وہ باہر آ کر ماحول سے، یہاں سے سیکھتا ہے۔ اور اللہ نے تم کو تمہارے ماں کے پیٹ سے اس حالت میں نکالا کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے، اور تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل پیدا کیے تاکہ تم شکر ادا کرو۔ یہ جو ایکس مسلم ہے ان کی بھی کوئی غلطی نہیں ہے، غور کریں، یہ بھی ایک انسان تھے، یہ بھی آپ اور ہمارے جیسے ایک بہترین انسان تھے، یہ بھی ایک مسلم تھے، لیکن ان کے سامنے اس طرح کی جھوٹی حدیثیں آئیں، جھوٹی تفسیریں آئیں تو یہ بدل گئے۔ اس طرح کے مسلمانوں کو دیکھا جو جگہ جگہ معصوموں کو مارتے ہیں، معصوموں کو کچلتے ہیں۔ ابھی کیرلا اسٹوری کر فلم، اس میں بھی جو ہے لڑکیوں کو زبردستی اسلام پر لایا جا رہا ہے۔ تو یہ سب جب یہ لوگ دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ اللہ ہے ہی نہیں، بھگوان ہے ہی نہیں، ایشور ہے ہی نہیں، یہ سب جو ہے لوگاں بنا کر لیے۔ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے، جب قرآن ہی اللہ کی کتاب نہیں ہے تو محمد صاحب اس کے رسول کیسے ہو گئے؟ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے، جب قرآن ہی اللہ کی کتاب نہیں ہے تو محمد صاحب اس کے رسول کیسے ہو گئے؟
हमारा काम है हिंदू लड़कियों को अपना बनाना, हमारा काम है हिंदू लड़कियों को अपना बनाना। क्या अब तुम ज़बरदस्ती करोगे कि वो मोमिन बन जाए? अगर मैं चाहता, अगर मेरा ये इरादा होता, अगर ये क्रिएटर वो अल्लाह फरमा रहा है, अगर मेरा इरादा होता तो मैं उनके अंदर ख़ुद इस तरह का उन्हें डिज़ाइन करता, वो झूठ बोल ही नहीं सकते, वो धोखा दे ही नहीं सकते, वो गलत चीज़, हराम चीज़ जो खा ही नहीं सकते। लेकिन मैंने उस तरीके से डिज़ाइन नहीं किया। वैसी बहुत सी मखलूक़ात हैं जो मेरे मुताबिक चल रही। अल्लाह फरमा रहा है ये तुम सारी कायनात पर गौर नहीं करते, तुम पूरी कायनात पे ज़र्रे ज़र्रे को क्यों नहीं देखते? ये सारी कायनात मुस्लिम है, ये सारी कायनात उस ईश्वर की पाबंद है, ये सारी कायनात उस ईश्वर की भक्त है, उस ईश्वर की ही मानती है, उस क्रिएटर की ही मानती है, उस गॉड की ही मानती है, उस भगवान की ही मानती है। वो कभी भी नहीं बदलती, वो उसका हुक्म मानती है। लेकिन उसने जब इंसान को बनाया, ह्यूमन बीइंग को बनाया, जब उसने मानव को बनाया, तो उसके अंदर अच्छाई और बुराई दोनों रख दी। अगर चाहता तो मैं खुद इनको वैसे ही डिज़ाइन करता। ये सूरज इतना बड़ा सूरज है, इसके अंदर खरबों खरबों टन का आग उगल रहा है। ये सूरज सिर्फ मेरा हुक्म मानता है, इसके अंदर मैंने इख्तियार और इरादा, फ्री विल नहीं रखी। ये चाँद, ये ज़मीन, ये आसमान गौर कर सकते हैं, ये सारी मखलूक़ात के अंदर मैंने फ्री विल नहीं रखी। इनके अंदर जो इल्म रख दिया वो वही करते हैं, उसके ख़िलाफ़ नहीं करते। लेकिन मैंने जब इंसान को इस तरह डिज़ाइन किया, इस तरह बनाया है कि उसके अंदर अच्छाई और बुराई दोनों रख दी, और उसे अकल दी, समझ दी, और मैंने अपने रसूलों को भेजा समझाने के लिए। अगर वो फिर भी नहीं समझता तो उसे ज़बरदस्ती तुम नहीं करोगे, तुम नहीं कर सकते हो। अल्लाह ने, ईश्वर ने हर कौम में, हर मुल्क में जो है उसकी ज़बान में उस तक सही बात पहुँचाई और उसके इख्तियार और इरादे पर छोड़ दिया। अब तुम्हारे सामने सच्चाई भी है और झूठ भी है, तुम्हारे सामने अंधेरा भी है और उजाला भी है। तुम जिसे चाहे चुन लो, तुम्हारे साथ वही होगा। इसी प्लानिंग के साथ अल्लाह ने इंसान को बनाया है, इसीलिए वो इसके बीच में नहीं आता। क्या तुमने नहीं देखा कि जो मखलूक आसमानों में है और जो जमीन में है, और सूरज और चांद और सितारे और पहाड़ और दरख्त और चौपाए और बहुत से इंसान अल्लाह को सजदा करते हैं? अब क्या ये लोग अल्लाह के दीन के अलावा किसी और दीन की तलाश में हैं? हालांकि आसमानों और जमीन में जितनी मखलूक़ात हैं उन सब ने अल्लाह ही के आगे गर्दन झुका रखी है, कुछ ने खुशी से और कुछ ने नाचार होकर, और उसी की तरफ वो सब लौट कर जाएंगे। और अल्लाह ने तुमको तुम्हारे माँ के पेट से इस हालत में निकाला कि तुम कुछ नहीं जानते थे, और तुम्हारे लिए कान, आंखें और दिल पैदा किए ताकि तुम शुक्र अदा करो। फिर उसके दिल में वो बात भी डाल दी जो उसके लिए बदकारी की है, और वो भी जो उसके लिए परहेजगारी की है। फिर उसके दिल में वो बात भी डाल दी जो उसके लिए बदकारी की है, और वो भी जो उसके लिए परहेजगारी की है। फिर उसको बदकारी से बचने और परहेजगार बनने की समझ दी कि जिसने अपने नफ्स को पाक रखा वो मुराद को पहुंचा, और जिसने इसे खाक में मिलाया वो नामुराद रहा। अगर तुम अच्छे काम करोगे तो अपने ही फायदे के लिए करोगे, और बुरे काम करोगे तो भी वो तुम्हारे लिए बुरा होगा। और कह दो कि हक तो तुम्हारे रब की तरफ से आ चुका है, अब जो चाहे ईमान ले आए और जो चाहे कुफ्र इख्तियार करे। ये सब आयतें उन लोगों के मुंह के ऊपर एक तमाचे हैं जो इस्लाम को ज़बरदस्ती नाफिज करना चाहते हैं। पता नहीं कैसे कैसे चीज़ें ला रहे हैं। लव जिहाद, अब कोई एक केरला स्टोरी 2 करके फिल्म निकली है, इसमें ज़बरदस्ती लड़कियों को धोखे से शादी कर कर उनको गोश्त खिलाया जा रहा है, उनको ज़बरदस्ती की जा रही है। हमारा काम है हिंदू लड़कियों को अपना बनाना। बढ़ाऊं मैं तारी रिंग, ओके मर जाऊंगी लेकिन बीफ नहीं खाऊंगी। को
کنورٹ کیا جا رہا ہے، ان کے بچوں کو کنورٹ کیا جا رہا ہے، لیکن قرآن تو اسلام تو صاف منع کرتا ہے کہ زبردستی تم نہیں کر سکتے، تم اپنی بات رکھو حکمت سے، عقل سے، میں نے انسان کو سمجھ دی ہے، وہ صحیح طریقے سے اسے پہنچاؤ تو وہ سمجھے گا، غور کرے گا، اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے۔ میں اس ویڈیو میں آگے آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ کس طرح ہم پیغام ان تک پہنچا سکتے ہیں، لیکن زبردستی کرنا، دھوکہ دینا، کہ لڑکیوں کو شادی کرنا اور ان کو زبردستی اسلام میں کنورٹ کرنا اور یہ سوچنا کہ اس کے بدلے اللہ جنت دے گا۔ بہت سے جنے جپلے کو بیٹھی 72 ہوراں جو ہے ہاراں لے لے کو بیٹھی ہمنا یہ سب کاماں کر کو 72 ہوراں جو ہے جپلے کھڑی ہمنا ہاراں جا کو دلالتی مرتے ہی ہمنا کر کو، اس طرح کا مائنڈ بنا دیا گیا ہے کچھ لوگوں کا۔ اور یہی بات سورہ 50 آیت نمبر 45 میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ غور کریں اس آیت میں، اس آیت پر بھی غور کریں، یہ سب لکھ لیں، اور ایسے لوگوں کے اوپر یہ آیتیں تماچے بن کر جا کر لگنا چاہیے کہ قرآن تو یہ نہیں کہتا، اسلام تو یہ نہیں کہتا۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سے ایکس مسلم ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن ہی غلط ہے، لوگ صحیح ہیں، ذرا جنہیں بولتی ہیں قرآن ہی غلط ہے، سو اس میں کچھ بھی اچھی بات ہے نہیں، یہ سب جھوٹ، یہ سب کچھ بھی اس میں اچھی نہیں ہے۔ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے، جب قرآن ہی اللہ کی کتاب نہیں ہے تو محمد صاحب اس کے رسول کیسے ہو گئے؟ تو غور کرے اس آیت میں کہ وہ ایشور، وہ اللہ کیا فرما رہا ہے، اپنے رسول کو کیا نصیحت کر رہا ہے۔ سورہ سواد آیت نمبر 45 میں جو کچھ یہ لوگ کہتے ہیں ہمیں خوب معلوم ہے، اور آئے پیغمبر تم ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہو، لہٰذا قرآن کے ذریعے ہر اس شخص کو نصیحت کرتے رہو جو میرے وعید سے ڈرتا ہو۔ جو کچھ یہ لوگ کہتے ہیں ہمیں خوب معلوم ہے، اور اے پیغمبر تم ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہو، لہٰذا قرآن کے ذریعے ہر اس شخص کو نصیحت کرتے رہو جو میری وعید سے ڈرتا ہو۔ اس میں رسول کو بھی حکم دیا جا رہا ہے کہ تم زبردستی کرنے والے نہیں ہو۔ اسی طرح کی آیتیں قرآن میں اور بھی بہت جگہ آئی ہیں، جیسے کہ الشورا میں 42 آیت نمبر 48 میں اگر وہ منہ پھیر لیں تو ہم نے آپ کو ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا ہے۔ پھر اگر یہ منہ پھیر لیں تو ہم نے تم کو ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا، تمہارا کام تو صرف احکام کا پہنچا دینا ہے کہ ہر وقت ان کو آپ دیکھتے رہیں، آپ کا کام تو صرف پیغام پہنچانا ہے۔ سبحان اللہ، صحیح پیغام پہنچانا ہے، یہی آپ کا کام ہے۔ اور ایک آیت سورہ مائدہ آیت نمبر 19 میں رسول کی ذمہ داری صرف پیغام پہنچانے کی ہے، اور اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ رسول پر سوائے تبلیغ کرنے کے کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے، اور جو کچھ تم کھلے بندوں کرتے ہو اور جو کچھ چھپاتے ہو اللہ ان سب باتوں کو جانتا ہے۔ اب اگر یہ لوگ منہ موڑتے ہیں تو اے محمد تم پر صاف صاف پیغام حق پہنچا دینے کے سوا اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یعنی کہ اس ایشور نے تو اسے ڈیزائن کیا ہے تو وہ بہتر طریقے سے جانتا ہے کہ کس نے حق بات سمجھ کر بھی اسے انکار کر دیا، اور کون ہے جو حق بات سمجھنا ہی نہیں چاہتا، وہ سوچنا ہی چاہتا، اس کے دل میں کیا ہے وہ تو اس کا بنانے والا، اس کا رب، اس کا پالن ہار ہی تو ہے جو بہتر جانتا ہے۔ کیا تم زبردستی کرو گے؟ اے رسول یہ تمہارا کام نہیں ہے، تمہارا کام تو صاف باتوں کو اچھی طریقے سے بہت ہی اچھی انداز میں پہنچانا ہے۔ تو رسول کا، ایک نبی کا کام بھی یہ نہیں ہوتا تو ان کے ماننے والوں کا کام بھی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک اچھی طریقے سے، بہترین طریقے سے ان کو اسلام سمجھائیں تاکہ وہ سمجھ سکیں۔ ان تک اسلام کو صحیح طریقے سے نہیں پہنچا ہے، اسی لیے وہ یہ سب کہہ رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے قرآن میں کی آیتوں کی تفسیر میں جھوٹی احادیثیں، جھوٹی روایتیں شامل کر دی ہیں، یہ انہی حدیثوں کو دیکھ کر اسلام کے خلاف ہو گئے ہیں۔ تو ان کو صحیح طریقے سے سمجھائیں، آپ صحیح طریقے سے سمجھا کر ان کے پالن ہار، ان کے رب، ان کے ایشور، ان کے اللہ سے ان لوگوں کی جوڑ دیں جو اللہ سے بدگمان ہو چکے ہیں، جو اللہ سے، اس ایشور سے دور ہو چکے ہیں، ان کے پیدا کرنے والے رب سے دور ہو چکے ہیں۔ تو کس طرح ان کو سمجھائے؟ اللہ وہ بھی نصیحت کرتا ہے، وہ ہمارا پالن ہار، وہ ایشور، وہ بھی ہمیں نصیحت کرتا ہے۔ سورہ 41 آیت نمبر 34 میں، اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی،
یعنی کہ اچھائی اور برائی جو ہے ہمیشہ برابر نہیں ہوتی، ہمیشہ ایک جیسی نہیں ہوتی، اندھیرا اور اجالا ایک جیسا نہیں ہوتا۔ تم بدی کا دفاع، تم برائی کا دفاع اس طریقے سے کرو جو بہترین ہو۔ اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، تم بدی کا دفاع ایسے طریقے سے کرو جو بہترین ہو۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی تھی وہ دیکھتے ہی دیکھتے ایسا ہو جائے گا جیسے وہ تمہارا جگری دوست ہو۔ واہ، اس میں وہ ایشور، وہ رب، وہ خالق، وہ اللہ دی ون اینڈ اونلی ہمیں کیا نصیحت کر رہا ہے، انسان کو کیا سمجھا رہا ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ قرآن آپ سمجھ کر پڑھیں، قرآن غور و فکر سے پڑھیں تو آپ کو یہ سب آیتیں نظر آئیں گی۔ بہت سے لوگوں کو یہ سب آیتیں نظر ہی نہیں آتے، خالی قرآن کافروں کو مار دیتا ہے، قرآن یہ کر ڈالتا ہے، قرآن وہ کر ڈالتا ہے، قرآن میں اچھے باتیں ہیں ہی نہیں، عورتوں کو ظلم کرو گتا ہے۔ اس طرح کے سوال یہ ایکس مسلم کرتے ہیں۔ یہ مجھے ایک ایکس مسلم کا نام یاد نہیں آ رہا، ساحل کچھ اور ہے، اس نے جو ہے قرآن کے اوپر اپنا پاؤں رکھ دیا۔ غور کریں، آپ ہی سوچ سکتے ہیں کہ کتنا نیچے گر گئے ہیں کہ قرآن کا اوپر اپنا پاؤں رکھ کر کہہ رہے ہیں کہ کون ہے اللہ۔ تمہارے قرآن کی اوقات پتہ ہے کیا ہے میرے سامنے؟ دس از اوقات آف یور قرآن in front of me, ex-Muslim Samir. تمہارا اللہ کہتا ہے نا اِنَّا نَحْنُ نَجَّلْنَا وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، لے کر حفاظت، جتنی حفاظت کرنی ہے کر۔ میں تیری قرآن جلا رہا ہوں اور میں تیری قرآن پھاڑ رہا ہوں، یہ لے کر مجھ سے حفاظت اس کی۔ ہے کوئی زومبی جو مجھے روکے؟ اور اگر اللہ لوگوں کو ان کے اعمال کے سبب پکڑنے لگتا تو روئے زمین پر ایک بھی چلنے پھرنے والے کو نہ چھوڑتا، لیکن وہ ان کو ایک وقت مقرر تک مہلت دیے جاتا ہے۔ سو جب ان کا وقت آ جائے گا تو ان کے اعمال کا بدلہ دے گا، کیونکہ اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ اور اگر تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک وقت مقرر تک کے لیے بات نہ ٹھہر چکی ہوتی تو ان میں فیصلہ کر دیا جاتا۔ آپ ہی سوچ سکتے ہیں کہ کتنا نیچے گر گئے ہیں کہ قرآن کا اوپر اپنا پاؤں رکھ کر کہہ رہے ہیں کہ کون ہے اللہ۔ اتنی برائی، اتنی نفرت، لیکن اللہ اس طرح برا کرنے والوں کے لیے بھی وہ جتنا بھی برا کرے گا وہ اللہ، وہ ایشور، وہ رب، وہ جو پالن ہار ہے۔ ایک ماں اس کا بیٹا جو ہے جتنا بھی غلط کام کر لے، لیکن ماں کے دل میں اس کے دل سے جو ہمیشہ دعا ہی نکلتی ہے۔ تو اللہ تو ایشور تو ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ تو غور کریں اس آیت میں وہ کیا کہہ رہا ہے، نیکی اور بدی، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہوتی۔ تم بدی کا دفاع، تم برائی کا دفاع، اگر کوئی تمہارے ساتھ کچھ غلط کر رہا ہے تو تم اس طریقے سے کرو جو بہترین ہو، یعنی کہ بہترین طریقے سے تم اس کا، اگر وہ برائی کرے تو تم اس کے ساتھ اچھائی کرو۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا، اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی تھی وہ دیکھتے ہی دیکھتے ایسا ہو جائے گا جیسے وہ تمہارا جگری دوست ہو۔ واہ، اگر وہ تمہارے ساتھ برائی کر رہا ہے تو تم اس کے ساتھ ہمیشہ اچھائی کرتے رہو۔ وہ جتنا برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی کرو۔ وہ ایک دن غلط کرے گا، 2 دن غلط کرے گا، 3 دن غلط کرے گا، آخر میں تھک جائے گا اور وہ ہار مان لے گا کہ ایک ایسا انسان ہے، میں تو اس کے بارے میں اتنی برائی کر رہا ہوں لیکن یہ پھر بھی میرا یہ اچھا ہی چاہ رہا ہے، یہ پھر بھی میرے لیے جو ہے اچھا ہی سوچتا ہے، اچھا ہی بولتا ہے، تو وہ خود بخود جو ہے برائی کو چھوڑ دیں گے۔ سورہ 41 آیت 35 میں نیکسٹ آیت میں اللہ یہ فرما رہا ہے، یہ بات انہی ہی عطا ہوتی ہے جو صبر سے کام لیتے ہیں، اور یہ بات اسی کو عطا ہوتی ہے جو بڑے نصیبوں والے ہوتے ہیں۔ تو سخت کلامی کا ایسے طریق سے جواب دو جو بہت اچھا ہو۔ ایسا کرنے سے تم دیکھو گے کہ جس میں اور تم میں دشمنی تھی وہ تمہارا گرم جوش دوست ہے، اور یہ بات انہی لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جو برداشت کرنے والے ہیں، اور انہی کو نصیب ہوتی ہے جو بڑے صاحب نصیب ہیں۔ یعنی کہ جو یہ کام کرتے ہیں، جو اللہ خود فرما رہا ہے، یہ جو بڑے نصیبیں والے ہیں، جو ہمیشہ برائی کا جواب اچھائی سے دیتے ہیں۔ تو اللہ تو یہ نصیحت کر رہا ہے، قرآن تو یہ نصیحت کر رہا ہے، اسلام تو یہ کہہ رہا ہے
अब ज़रा जिन्हें बोलती तुम्हें खाली क्या मीठे मीठे बातें बोलाल को अल्लाह बहुत जगह मारो कर को भी बोलता, वो कहीं को सब तुम्हें नहीं दिखा रही। जिन्हें जिन्हें दिला में एथिस्टान जो है एक्स मुस्लिम जो है दिल में सोच रही, वो आयता में मालूम मुझे, पूरा आयता मालूम, जो तुम्हारे जो एतराज़ा हैं वो भी मुझे मालूम है। कोस को से आयता औरतों को मारो कहता है, 72 हुरा इनको मारो तो कहता है, मुशरिकों को जहाँ देखो मारो कहता है, ये पता नहीं और भी बहुत सारे आयता हैं, पूरा आयता मालूम। धीरे धीरे एक एक आयत के हर एक आयत के तुम्हारे हर एक सवाल का लॉजिकल तौर पर, रैशनल तौर पर, प्रूफ के साथ, सबूत के साथ, अगर तुम्हें 5 सबूत दिखाए मैं उसकी अपोजिट में 10 सबूत, 100 सबूत, जितने चाहे सबूत लॉजिकल तौर पर मैं समझा दूँ हर एक चीज़ को। ये हमारा काम है, हर एक मुसलमान का ये काम होना चाहिए कि सही बात, हक़ बात के लिए हमेशा खड़े रहें, और जो इस्लाम के नाम पे जो गलत काम कर रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, धोखे से कन्वर्ट कर रहे हैं, इनको भी हम समझाएं कि ये आप इस्लाम की खिदमत नहीं कर रहे हैं, ये आप हठधर्मी कर रहे हैं, ये आप गलत कर रहे हैं, इससे इस्लाम का नुकसान होगा, इससे ईमान का नुकसान होगा, इससे कुरान का जो है तालीमात का, नबी के उस मिशन का नुकसान होगा। एक और एक आयत, इसी तरह की एक और एक आयत में सूरह नहल आयत नंबर 125 में अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को हिकमत के साथ और खुश सलूबी से बुलाओ। हिकमत के साथ, अच्छाई के साथ, खुश सलूबी से नसीहत करो, करके दावत दो। अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को हिकमत के साथ और खुश उसलूबी से नसीहत करके दावत दो, और अगर बहस की नौबत आए तो उनसे बहस भी ऐसे तरीके से करो जो बेहतरीन हो। यकीनन तुम्हारा परवरदिगार उन लोगों को भी खूब जानता है जो उसके रास्ते से भटक गए हैं, और उनसे भी खूब वाकिफ है जो राह रास्त पर कायम है। और अगर बहस की नौबत आए तो इनसे बहस भी इस तरीके से करो जो बेहतरीन हो, यानी कि बहस भी इस तरीके से करो कि उनको सामने वाले को बुरा ना लगे, एक बेहतरीन नसीहत हो, एक बेहतरीन तरीके से करो। यकीनन तुम्हारा परवरदिगार इन लोगों को खूब जानता है जो इसके रास्ते से भटक गए हैं, यानी कि इन्होंने गलत रास्ता अपना लिया है, गलत एक सोच बना ली है। उनको भी उनका रब, उनका पालनहार वो नहीं मानते तो ठीक है। अगर समझो कि एक मिसाल के तौर पर मिसाल में देता हूँ, बहुत जने बोले कि मैं मोदी को नहीं मानता, तो इसका मतलब क्या वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहते? तुम्हें मानो या नको मानो, कुछ भी करो, क्या भी करो, प्राइम मिनिस्टर जो है मोदी जी रहती हैं। तो वही सच तुम्हारे मानने और नहीं मानने से प्राइम मिनिस्टर नहीं बदलता। जो सच बात है, जो हक़ बात है, वो कभी भी नहीं बदलती। तुम्हें आंखें बंद कर ले को रात होगी तो तुम ना रात दिख रही है सो, रियल में दिन ही 600, ये तुम्हारी गलती। आंखें बंद कर ली नहीं, इसे खोलो तो तुम ना दिखता है कि रात नहीं ये दिन है सो। तो अपने सही रास्ते की तरफ लोगों को हिकमत के साथ, खुश सलूबी से, नसीहत के साथ दावत दो। अगर कोई बहस करने आए तो इनसे बहस भी इस तरीके से करो जो बेहतरीन हो। यकीनन तुम्हारा परवरदिगार इन लोगों को खूब जानता है जो इसके रास्ते से भटक गए हैं, गुमराह हो गए हैं, समझ नहीं आ रहा है, और वो इनसे भी खूब वाकिफ़ है। जो राह रास्त पर, सही रास्ते पर है, उनसे भी वो खूब वाकिफ़, वो अच्छा जानता है। वो क्रिएटर, वो भगवान, वो ईश्वर, वन एंड ओनली, वो हर वक्त वो उनके साथ है, वो उन्हें देख रहा है। एक वक्त उसने तय किया है, उसने फैसले का वो ज़रूर फैसला कर रहेगा, तो वो उनको भी खूब जानता है। अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को हिकमत के साथ और खुश उसलूबी से नसीहत करके दावत दो, और अगर बहस की नौबत आए तो उनसे बहस भी ऐसे तरीके से करो जो बेहतरीन हो। यकीनन तुम्हारा परवरदिगार उन लोगों को भी खूब जानता है जो उसके रास्ते से भटक गए हैं, और उनसे भी खूब वाकिफ है जो राह रास्त पर कायम है। तो हमेशा अच्छाई से, भलाई से जवाब दें। तो गौर करें, वो 2 शख्स सलीम वास्तिक को जब मारने गए थे तो क्या उन्होंने ये कुरान की आयत देखी थी, ये कुरान की आयत समझी थी? क्या किसी ने उनको ये बात समझाई थी कि तुम्हें अच्छाई से, भलाई से सुलूक करना है ऐसे लोगों के साथ? नहीं, उनको यही बताया गया था कि सर कलम कर दो, गुस्ताख नबी की यही सज़ा है, मार दो, तोड़ दो, ये कर दो, ये कर दो। इस तरीके से उनको समझाया गया, उनका ब्रेन वॉश किया। तो इससे क्या नतीजा निकला? इस्लाम के ख़िलाफ़ जो है, और ये हुआ कि ये तो शिद्दत पसंद है, ये तो थोड़ी कुछ कहने से मार देते हैं, कुछ कर देते हैं। तो वो दोनों की जान भी चली गई, और सलीम वास्तिक ना इनका भला हो सका ना उनका भला हो सका।
1 मार्च को जिशान का एनकाउंटर उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से किया जाता है, तो वही 3 मार्च को गुलफाम का भी एनकाउंटर हो जाता है। और आपको बताते चले कि ये दोनों जो हैं अमरोहा के रहने वाले हैं। तो ईश्वर वो अल्लाह अपने रसूल को भी यही फरमाता है कि तुम्हारा काम तो सिर्फ सच्चाई को सामने रखना सबूतों के साथ उतना ही है। अगर वो मानते हैं तो ठीक, नहीं मानते वो मेरे बंदे, वो मेरे और मेरे बंदे की बीच की बात है। तुम उसके साथ कुछ नहीं करोगे। उसके गलत आमाल का नतीजा, अगर वो तौबा कर लेगा, सही रास्ते पर आ जाएगा तो ठीक है, मैंने कानून बनाया है। अगर वो गलत अमल करता रहेगा तो उसका नतीजा भी उसके सामने ज़रूर आएगा। नशा पिलाकर गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो तब है कि गिरते को थाम ले कोई। वाह, शायर क्या कह रहा है कि नशा पिलाकर गिराना तो सबको आता है, बुरे को बुरा कहना कितना देर लगता है। बुरे के बुरा कहना, ये शराबी है, ये एक्स मुस्लिम है, ये एथिस्ट है, ये है, ये वो है, ये वो है। किसी को गाली देना, किसी को बुरा कहना कितना वक्त लगता है, लेकिन मज़ा तो तब है कि गिरते को थाम ले कोई। गिरते को, गिरे हुए को संभालना, समझाना, उसे सही रास्ते पर लाना। वो जितना भी बुरा हमारे साथ करे, हम उनके साथ हमेशा अच्छाई का ही सलूक करना, मज़ा तो तब है। तो कुरान का फ़ैसला है, कुरान का यही फ़ैसला है कि बुराई का जवाब हमेशा अच्छाई से दो। इसीलिए तुम्हारी नफ़रत का जवाब हम मोहब्बत से देंगे, तुम्हारी गालियों का जवाब हम खामोशी से, दलील से, सबूत से देंगे। दुनिया को तोड़ने वाले एक दिन मिट्टी में मिल जाएंगे, लेकिन हम तो जोड़ने वाले बनेंगे, हमेशा बाकी रहेंगे। मोहब्बत हमेशा बाकी रहेगी। हमारा कुरान हमें, हमारा इस्लाम हमें मोहब्बत करना, हर एक मज़हब से मोहब्बत करना सिखाता है। हमारे रसूल हमें, हमारे पैगंबर हमें हर एक से मोहब्बत करना सिखाते हैं। कुरान में यहाँ तक भी अल्लाह फरमाता है, तुम दूसरे मज़हब के बारे में, दूसरे धर्म के बारे में, गैरों को, दूसरों के बारे में जो है गालियाँ तक मत दो, बुरा भला भी मत करो। बदले में, रिएक्शन में जो है वो तुम्हारे अल्लाह को, माबूद को गालियाँ देंगे, यानी कि उनके असल परवरदिगार, असल रब, असल ईश्वर को गालियाँ देंगे, और वो और गलत चीज़ों में पड़ते रहेंगे। और जिन लोगों को ये अल्लाह के सिवा पुकारते हैं, उनको बुरा न कहना कि ये भी कहीं अल्लाह को बेअदबी से बेसमझे बुरा न कह बैठे। इस तरह हमने हर एक उम्मत के अमाल उनकी नजरों में अच्छे कर दिखाए हैं। फिर इनको अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाना है, तब वो इनको बताएगा कि वो क्या क्या किया करते थे। ए ईमान लाने वालों, ये लोग अल्लाह के सिवा जिनको पुकारते हैं उन्हें गालियां ना दो। कहीं ऐसा ना हो कि ये शिर्क से आगे बढ़कर जहालत की बिना पर अल्लाह को गालियां देने लगे। हमने तो इसी तरह हर ग्रोह के लिए उसके अमल को खुशनुमा बना दिया है। फिर उन्हें अपने रब ही की तरफ पलट कर आना है। उस वक्त वो उन्हें बता देगा कि वो क्या करते रहे हैं। अल्लाह गौर करें क्या फरमा रहा, तुम किसी को गलत कहो ही मत, तुम अपना काम करते जाओ, तुम अपना काम करते, तुम अच्छाई फैलाते जाओ। ज़रूर एक ना एक दिन वो भी इस बात को समझेंगे और आएंगे। अल्लाह बड़ी जगह, एक जगह फरमाता है कि तुम तुम्हारा काम करते जाओ, वो उनका काम करते जाएंगे। वक्त बताएगा, वक्त ज़रूर बताएगा कौन हक़ पर था और कौन बातिल पर था। ये वक्त पर छोड़ दो, ये उस ईश्वर पर छोड़ दो, ये उस भगवान पर छोड़ दो, ये उस अल्लाह पर छोड़ दो, वो ज़रूर नतीजे ला कर रहेगा। और जो लोग ईमान नहीं ला रहे हैं, उनसे कहो कि तुम अपनी मौजूदा हालत पर अमल किए जाओ, हम भी अपने तरीके पर अमल कर रहे हैं, और तुम भी अल्लाह के फैसले का इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार करते हैं। कह दो कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम अपने तरीके पर अमल किए जाओ, मैं अपने तरीके पर अमल कर रहा हूं, फिर अनकरीब तुम्हें पता चल जाएगा। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और हमने ये भी सीखा कि अल्लाह ने इंसान को इसी तरीके से डिज़ाइन किया है कि वो अच्छाई भी करता है, बुराई भी करता है। अब ये आपके हाथ में है कि आप क्या चुनेंगे, क्या अच्छाई चुनेंगे या बुराई चुनेंगे, क्या आप सच बोलना चुनेंगे या झूठ बोलना चुनेंगे, या आप किसी को दुआ देना करेंगे या किसी को गालियाँ देना चुनेंगे। ये आपके हाथ में है और नतीजा भी आपको ही मिलेगा, ये समझाया। और कहा रसूल से भी, गौर करें, अगर रसूल को भी ये कहा जा रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हर एक नबियों को भी ये कहा जा रहा है कि तुम ज़बरदस्ती नहीं करोगे, तुम्हारा काम सही बात पहुंचाना है, तो इसका मतलब मेरा काम भी, हर एक मुसलमान का काम भी, हर एक मोमिन का काम भी, हर एक वो शख्स जो नबी की सुन्नतों पर, नबी से मोहब्बत करता है, उनका काम भी जो है यही होना चाहिए कि वो भी मोहब्बत से, प्यार से, सच्चाई से, सबूत से हक़ को उनकी लैंग्वेज में, उनकी भाषा में जो है उनके सामने रखें, ताकि वो लोग और
غور و فکر کر سکیں. تمہیں لوگ آج غور و فکر ہی کرنے دیتے نہیں. ایک ذرہ کہتے بھی انہوں بھڑکاتے کچھ بولتے ہی جھوٹے حدیثاں لاتے ہیں جھوٹے حدیثاں لاتے ہی تم غصہ ہو جاتی ہیں تم. تو اس طرح نہ کریں, پیار سے محبت سے سمجھائیں. وہ ان کا کام کرتے رہے, ہم اپنا کام کرتے رہیں. تو یہ سمجھا. پھر ہم نے یہ سمجھا کہ پیار سے محبت سے ان کو سمجھائیں تو ایک نہ ایک دن وہ ہمارے دوست ضرور بن جائیں گے. اب اس کے بعد جو ایکس مسلم ایتھسٹ سلیم واسطق اور ان جیسے بہت سے لوگ جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ جو مشہور ایک آیت ہے جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 5 میں کہ اللہ مشرکین کو, کافروں کو جہاں بھی کہتا ہے کہ جہاں بھی دیکھو ان کو مار دو, جہاں بھی دیکھو ان کو قتل کر دو. تو اس کا مطلب, اس کا مفہوم کیا ہے؟ کافر ہے اس سے لڑنے کا حکم ہے, قرآن کے اندر حکم ہے. اگر تمہارا پڑوسی کافر ہے تو اس سے لڑو, اور اگر پڑوسی مسلمان ہے تو اس کو زکوٰۃ دو. 72 حوراں کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا, اور بھی بہت سارے عورتوں کو مارو کر عورتوں کو کھیتی کہا گیا ہے, عورتوں کو جو ہے قرآن میں کہیں بھی عزت نہیں ہے, پتہ نہیں اور بھی بہت سارے جو ان کے اعتراض ہیں. اس کا بھی لاجیکل پروف کے ساتھ, ثبوت کے ساتھ جو ہے میں جو ہے اس چینل پر جو ہے, اس چینل کے اندر جو ہے ابھی جو ہے دی نماز سیریز کر کے دی نماز سیریز چل رہا ہے. اب اسے بھی غور کریں, آپ جا کر دیکھیں. میں نے اس میں 3 یا 4 ایپیسوڈ بنائے ہیں دی نماز سیریز نام سے, پلے لسٹ آپ کے سامنے ہے. اس میں بھی میں نے بہت سے اسلام کی چیزوں کو ایکسپلین کیا ہے, اور اس میں بہت سے ایپیسوڈ آئیں گے, 10 15 20 پتہ نہیں کتنے, لیکن بہت سے ایپیسوڈ آئیں گے. اس میں نے پورے اسلام کو سمجھانے کے لیے نماز کے ذریعے سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اس میں ابھی اذان پر بات ہے, اس کے بعد بھی دھیرے دھیرے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس میں ویڈیو آتے رہیں گے. میں اس چینل پر جو ہے ایکس مسلم نام سے جو ہے ایک پلے لسٹ بنا دوں گا آپ کی آسانی کے لیے. ایکس مسلم نام کے نام سے جو ہے میں ایک پلے لسٹ بنا دوں گا. اس پلے لسٹ کی سب سے پہلی ویڈیو یہی ہوگی, کس طرح انہیں دعوت دینی چاہیے, یہی ویڈیو وہاں پر اپلوڈ ہوگی. اور اس کے بعد جو ہے جو بھی وہ اعتراض کرتے ہیں, سب سے پہلے وہ یہ اعتراض کرتے ہیں کافروں کو جہاں دیکھو مار دو. اور وہ کافروں کو جو آج کے جو معصوم, جو جن کو صحیح بات پتہ نہیں ہے, معصوم جو ہے نادان, کچھ بھی پتہ نہیں ہے, اس طرح کے لوگوں کو وہ آیتیں فٹ کر لوگوں کو بھڑکاتے ہیں. تو یہ تو مسلم ہندوؤں کو مارو کہتے ہیں, کافروں کو مارو, کافر تم ہی تو, اس طرح سے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. تو اس کا اصل مطلب, اصل مفہوم کن کے لیے کہا جا رہا ہے, ثبوتوں کے ساتھ, پروف کے ساتھ اس کی نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے میں ضرور کروں گا. تو آپ جب بھی آئے گی اس پلے لسٹ میں ایڈ کر دوں گا, آپ جا کے ضرور دیکھ سکتے ہیں. ہر ایک اعتراض کا ہمیں لاجیکل طور پر اچھائی سے ثبوتوں کے ساتھ, اگر وہ ایک چیز کو ثابت کرنے کے لیے 2 ثبوت 4 ثبوت دے رہے ہیں, تو اس سے غلط ثابت کرنے کے لیے کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں, ہمیں 10 15 20 ثبوتیں اکٹھے کرنی ہوں گی اور لوگوں کے سامنے رکھنا ہوگا. پروف کے ساتھ بات کرنی ہوگی, نرمی کے ساتھ بات کرنی ہوگی, تبھی یہ دین کا جو ہے اچھا ہوگا. اگر ہم غصہ کریں گے, زبردستی کریں گے, ان کو ماریں گے, تو یہ جو ہے اسلام میں جو ہے لا اکراہ فی الدین, زبردستی نہیں ہے. تو ہم سب جو ہے اس ویڈیو کے ذریعے سے سلیم واسطق کے لیے پرارتھنا کرتے ہیں, سلیم واسطق کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں بہت جلد سے جلد صحت مند کر دے, اللہ انہیں توفیق دے. اس ایشور کے خلاف کتنا بھی بولیں, وہ ایشور تو ان کی سانس نہیں روکتا, وہ ایشور ان کا پانی, ان کی غذا, وہ تو ہر وقت جو ہے ہر سانس میں جو ہے ان کے ساتھ ہی ہے. وہ اللہ, وہ تو اس کے لیے کچھ بھی نہیں کرتا. جب ایشور اتنی رحم, اتنا نرم دل ہے, تو غور کریں, ہم بھی اس کے ماننے والے, ہم کو بھی نرم دل بننا پڑے گا, ہم کو بھی ان کے ساتھ اچھائی ہی کرنی پڑے گی. وہ جو 2 لوگ تھے, ان کو جو ہے پولیس والوں نے انکاؤنٹر میں جو ہے دونوں کو مار دیا, دونوں کو ڈھیر کر دیا, دونوں کو جو ہے پولیس کی فائرنگ میں دونوں جو ہے مر چکے ہیں. اب پتہ نہیں ان کا کیا ہوگا, جو بھی ہوگا ان کا ایشور, ان کا رب, ان کا پالن ہار جانے اور وہ جانے. یہ سب نہیں کرنا چاہیے. ان کی زندگی, دونوں نوجوان تھے, ان کی زندگی تو برباد ہو گئی. غور کریں, جب آپ شدت کرتے ہیں, جب آپ نفرت سے کام لیتے ہیں, تو نہ ان کا بھلا ہوتا ہے نہ ان کا بھلا ہوتا ہے. یہ دو لوگ تھے, انہوں بھی مر گئے, انہوں بھی چلے گئے, ان کی فیملی والے سب کو پریشانی. اور یہ جو سلیم واسطق جو صاحب تھے, جو سلیم واسطق جو ہمارے ایک بڑے بھائی کی طرح ہیں, جو ہے پتہ نہیں چاقوؤں سے گھوپ کر اتنی بہرحمی سے مارا ہے. ابھی وہ ہاسپٹل میں جو ہے زندگی اور موت کے ساتھ لڑ رہے ہیں. تو ان کے لیے بھی دعا کریں کہ وہ ایشور, وہ اللہ جو ہے ان کو صحت مند, اچھے عافیت کے ساتھ لوٹائیں, اور صحیح ایشور, صحیح اللہ تک پہنچنے میں, ان کے رب تک پہنچنے میں اللہ ان کی مدد کرے. دوستوں, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کا احسان ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو پورا دیکھا. میں امید کرتا ہوں کہ اس میں جو بھی آیتیں, جو بھی صورتیں میں نے سمجھائی,
اگر اس میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ مجھے معاف کریں گے، اور اس میں جتنی بھی سچائی تھی اسے قبول کر کر اپنی زندگی میں بدلاؤ لائیں گے، اور جو ہے قرآن کو صحیح لوگوں تک پہنچانے میں میری مدد کریں گے۔ اسے شیئر کریں، اسے لائک کریں، ہر ایک ویڈیو کو پورا دیکھیں، اسے نوٹ کریں، ہر ایک آیت کو لکھیں اور سمجھیں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ جزاک اللہ۔